शाह साहब, मैं आपको अगर कहें, मैं एक ब्रेक पे नाज़रीन जाना है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले वो तकरीर हम आपको सुना देते हैं, उसके बाद फिर ब्रेक से वापस आके शाजिया मरी साहब के पास जाएंगे। आप भी जरा वर्डिंग सुन लें शाह साहब के, किस किस्म की बड़ी जज्बाती तकरीर कर रहे थे उस वक्त। जुल्फिकार मिर्जा साहब वजीर दाखिला हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा हैं सिंध से, उन्होंने क्या अल्फाज इस्तेमाल किए, और उसके बाद फिर हम ये सवाल आपसे भी पूछेंगे और कराची भी जाएंगे शाजिया मरी साहिबा के पास। लेकिन पहले हम देखते हैं कि वो कहना क्या चाह रहे थे इस तकरीर में, और शायद उनकी लफाजी बड़ी वाज़ेह है। आइए सुनते हैं वो कहते क्या थे। पाकिस्तान के खिलाफ थी वियासी जेनु जो गैरतमंद भा मुंजो बहादुर भा शहीद रानी जो गैरतमंद वर जे पाकिस्तान खपे जो नारो नाने तासी नए तेरे मां जुलूस की सूरत में पाकिस्तान न खपे जो नारो हणी बाहर निकलुआ ऐं असी करे ॾेखारियो तो शहीदन जो खून रायगा न वेंदो आहे। शाजिया मरी साहब के पास चलते हैं कराची में। शाजिया मरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम काशिफ जी, पहला सवाल तो जाहिर है सब लोगों का, या जो भी लोग सुन रहे हैं वो यही होगा, क्या 27 दिसंबर को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुल्क तोड़ना चाह रही थी? काशिफ, मेरा ख्याल है कि इस तरह की बात करना भी मुल्क दुश्मन सोच रखने के बराबर ही होगा। और जहां तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आइडियोलॉजी का सवाल है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए, पाकिस्तान में अवाम के हुकूक के लिए बड़े से बड़ी कुर्बानी दी है। मेरा ख्याल है इस तरह की बात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुंसलिक करना एक बहुत बड़ी नाइंसाफी है। और हिस्टोरिकली अगर आप शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो से शुरू करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो बुनियाद 1967 में डाली गई और उसके बाद अवाम का नारा लगा और पहली मर्तबा पाकिस्तान में वो इलेक्शंस हुए जिन्हें हम सही मानों में जमहूरी इलेक्शंस, वन मैन वन वोट इलेक्शन कहते हैं। पाकिस्तान की अवाम को अपने हुकूक के हुसूल के लिए नारा बुलंद करने का जज्बा देने वाले शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो थे। वो शख्स जिसने उस वक्त मुल्क को बचाया जब मुल्क दो टुकड़े हो चुका था, वो शख्स जिसने इस मुल्क को एटॉमिक पावर बनाया, वो शख्स जिसने इस मुल्क को इंस्टीट्यूशंस दिए। लेकिन अगर शाजिया मरी साहिबा उस डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस की पार्टी का, मेरा ख्याल है कि इस तरह की बात करने से पहले अगर हम सोच लें कि सवाल क्या है तो जवाब खुद मिल जाएगा। इस तरह की बात, आपने दो चीजें बड़ी अहम कही, मुल्क दुश्मन सोच रखने के मुतरादिफ है ये बात करना कि पाकिस्तान तोड़ना है। आपने कहा इस तरह की बात करने से पहले हम सोच लें कि किस किस्म की बात है। मैं आपको दोबारा सुनाता हूं कि जुल्फिकार मिर्जा साहब ने कहा क्या था अपनी तकरीर में, उसके बाद फिर आप मुझे बताइएगा कि क्या ये मुल्क दुश्मन सोच है या नहीं है। हम आपको दोबारा सुनाते हैं। जुल्फिकार मिर्जा साहब वजीर दाखिला सिंध के हैं, उन्होंने तकरीर में अपनी क्या कहा है, आइए सुनते हैं। पाकिस्तान तोड़ते चाहिए, असा पाकिस्तान के खिलाफ थी वियासी जेनु जो गैरतमंद भा मुंजो बहादुर भा शहीद रानी जो गैरतमंद वर जे पाकिस्तान खपे जो नारो नाने तासी नए तेरे मां जुलूस की सूरत में पाकिस्तान न खपे जो नारो हणी बाहर निकलुआ ऐं असी करे ॾेखारियो तो शहीदन जो खून रायगा न वेंदो आहे। जी शाजिया मरी साहबा, अब बताइएगा, सिंधी तो आपको समझ में आती होगी, हमने तो इसके ऊपर उर्दू का तर्जुमा करके भी चलाया है। मैं सुन लीजिएगा जरा, कहते क्या, हम पाकिस्तान तोड़ना चाहते थे, हम पाकिस्तान के खिलाफ थे, जुलूस की सूरत में पाकिस्तान ना खपे का नारा लगाते और नोडेरों से बाहर निकलना चाहते थे। बताइए जी। काशिफ साहब, ये तकरीर है 27 दिसंबर की नहीं बल्कि 26 दिसंबर की। एक सेमिनार हुआ था लाड़काना डिस्ट्रिक्ट के अंदर और वहां पर शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की दूसरी शहादत की जो बरसी है वो मनाई जा रही थी, दूसरी बरसी। और उस मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान, ओहदेदार
اور تمام مختلف سول سوسائٹی کے لوگ جو جمہوری عمل میں پیش قدم رہے ہیں انہوں نے شرکت کی تھی. یقیناً ایک بہت بڑا لاس ہے صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کی عوام کے لیے. اور کے حوالے سے جب میں آ رہی ہوں because actually you have to look at the environment, you have to look at کہ یہ کس وقت بات ہوئی ہے. اور آپ نے ایک بات کاشف ایک بات یہ بیان آپ جس ڈائریکشن میں لے جا رہے ہیں اور میں کسی ڈائریکشن میں سیلف ایکسپلین آپ اپنی ذہن کی اپنی سوچ کے مالک ہیں لیکن انہوں نے یہ کہا سن لیں دیکھیں لیٹس گو بیک 2 years back کاشف لیٹس گو بیک 2 years back یقینی طور پر اس طرح کے نعرے سنائی دے رہے تھے کہ پاکستان نہ کھپے اور اسی دوران ایک شخص جس کا سب سے بڑا لاس ہوا وہ یہ کہہ رہا ہے پاکستان کھپے on top of everything. مجھے یہ بتائیے کہ اتنے سینئر لوگ کھپے کا نعرہ اس وقت لگا جب لوگ بڑے ایموشنل تھے لوگ ٹوٹ چکے تھے. ایک بات ڈاکٹر صاحب نے کہی سندھی میں کہ شہیدن جو خون رائے گا نویندو مطلب ہم شہیدوں کی قربانیوں کو ضائع نہیں ہونے دیں گے پاکستان کو مضبوط کریں گے اسی لیے شہیدوں نے قربانیاں دی ہیں. کاشف اگر ان کے جذبات کو اور جذبات کی شدت کو سمجھا جائے تو میرا خیال ہے جو میسج تمام لوگوں کے لیے صرف ڈاکٹر صاحب کی طرف سے نہیں بلکہ ان تمام کارکنان کی طرف سے جنہوں نے جمہوریت کے لیے سٹرگل کیا ہے تو ہم سمجھ جائیں گے لیکن اس میں کوئی ایسی انہوں نے ہسٹری کو دہرایا ہم لوگ کہہ رہے ہیں یہ بات بار بار کہ مسئلہ ہے یا ملک ٹوٹ جائے گا. میں نے تو سنا یہ آپ کی پارٹی کہہ رہی ہے بار بار کہ ملک ٹوٹ جائے گا. صدر صاحب کہتے ہیں آپ کی پارٹی کے لیڈر کہتے ہیں سارے this is bad politics یہ غلط سیاست کی روش ادا آپ دے رہے ہیں لوگوں کو. جی آپ ہی کے پاس سنیے. جی ہلو جی میڈم بتائیے گا. آواز کاشف دیکھیے اب کوئی چیز اگر آپ امپوز کرنا چاہیں تو وہ آپ کی اپنی مرضی ہے لیکن میں نے پہلے بھی یہ بات کہی ہے کہ مرزا صاحب تو معذرت کر لیں. ابھی انہوں نے کہا چلے سوری میں انٹروین کر رہا ہوں میں آپ کو جواب کا موقع دینا چاہتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ معذرت ہی کر لیں کہ غلط بیان تھا نہیں دینا چاہیے تھا کیونکہ اس سے کم چیزوں پر لوگوں پر غداری کے مقدمے چلے ہوئے ہیں. بلوچستان میں دیکھیں بلوچستان میں بگٹی صاحب مارے گئے اس کے بعد آپ کہتے ہیں ہم ان سے مذاکرات ہی نہیں کریں گے. وزیر اعظم آپ کی پارٹی کہتی ہے کیونکہ یہ ملک کے خلاف بات کرتے ہیں. نہیں ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ ہم بلوچستان میں جو لوگ بیٹھے ہیں ان سے بات نہیں کرتے. آپ کی اپنی علیحدگی پسندوں سے No, this is your own statement. ہم نے تو کہا ہے کہ جو لوگ بلوچستان سے باہر نکالے گئے ہیں جنرل مشرف کی بدولت وہ بھی واپس آئے بلوچستان کی. میں علیحدگی پسندوں کی بات کر رہا ہوں. No, let me now please finish what I was saying, کاشف صاحب. جی بتائیے. ہاں جی میں یہ کہہ رہی تھی کہ دیکھیے میں نے بارہا یہ بات ریپیٹ کی ہے کہ 27 دسمبر 2007 کے حوالے سے جب بات کی جائے تو وہ یقیناً ایک بہت بڑی تاریخ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے اور ڈاکٹر مرزا نے اسی کے تناظر میں بات کی. لیٹ می ناؤ کم ٹو another part. کیا اس پر معذرت کرنی چاہیے آپ کی پارٹی حوالے سے بات کر رہے ہیں. دیکھیے صدر صاحب کی اسپیچ میں اگر کچھ سازشی عناصر کا نان اسٹیٹ ایکٹرز کا ذکر تھا تو ایک طویل فہرست جو اچیومنٹس رہی ہیں شہید ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر آج کے دور تک وار آن ٹیرر NFC رائٹس آف پختونخوا آغاز حقوق بلوچستان ہر کول کا جو اونرشپ سندھ کو دی گئی اور جس طرح اس پروجیکٹ کو دوبارہ سٹارٹ کیا گیا گلگت بلتستان کے ایشو پر بات کی کمان نہیں یہ تو آپ دیکھیں یہ اب آپ اچیومنٹ تو پیپلز پارٹی کی حکومت کی ہے بات کی 12% شیئر لیبر کی پیپلز پارٹی کی اچیومنٹ کو دینے کی بات کی خواتین کے لیے کیا کچھ کیا. میں کہتی ہوں اتنا کچھ اس تقریر میں موجود تھا. Why aren't we talking about the steps that have been taken اور جو achievements ہماری رہی ہیں پاکستان میں in the interest of people کیوں نہیں ہم ان ایشوز سے بات کرتے. چلے میں آپ سے میں یہ اس ایشو پہ آئیں گے اس کے بعد اس لیے ایشو پہ بات نہیں کرتے کہ ہم اس پر بات کر چکے آپ کی پارٹی کے لوگ پروگرامز میں آ کے اسی چیز پر اپنا دفاع بیس کرتے ہیں اس کی بنیاد پر کرتے ہیں. I've yet to hear that. چلے کہ اگر صدر صاحب کہتے ہیں کوئی کنسپریسی ہے پاکستان کے خلاف تو آپ کہتے ہیں کہ کیوں ایسا کہا کہ کیوں نہیں ہے ڈیموکریسی نہیں ہے کنسپریسی بتائیں کس کے خلاف. ہم یہ نہیں کہتے کہ کنسپریسی نہیں ہے یا سازش نہیں ہے ہم کہتے ہیں کون سازش کر رہا ہے. نے فیس نہیں کیا ہے انسٹیبلٹی کو اس ملک میں. تو کیا مجھے یہ بتائیے گا کیا ذوالفقار مرزا صاحب کو معذرت کرنی چاہیے اس بیان پر. دیکھیں ذوالفقار مرزا صاحب نے محترمہ کی شہادت کی برسی کے دن یہ بات کی ہے. انہوں نے ان جذبات کو دہرایا ہے جو 2007 میں تھے. بھائی 2007 کے انہوں نے جذبات کو دہرایا ہے. اس وقت چند ایک آوازیں پاکستان نہ کھپے کی نکلی تھی لیکن